बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी सुहेल रशीद साहब। हम बात करेंगे आज सुप्रीम कोर्ट में जो चौधरी परवेज़ इलाही हैं उनकी गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ उनकी अहलिया की दरख्वास्त पर समाअत हुई है। उस समाअत का अहवाल पूछेंगे सुहेल रशीद साहब से, और इसके अलावा हम बात करेंगे क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जहाँ पे एक के बाद दूसरे, दूसरे के बाद तीसरे और दर्जनों केसेस में ये गिरफ्तारियाँ हुई, रिहाई हुई, गिरफ्तारी हुई, रिहाई हुई, गिरफ्तारी हुई, ऑर्डर्स हुए। लेकिन आज की जो सुप्रीम कोर्ट के 3 मेंबर बेंच ने जो ऑब्जर्वेशंस दी, उसके हवाले से उसके बड़े असरात हैं, क्योंकि हाई कोर्ट्स जो है वो सुप्रीम कोर्ट को फॉलो करती होती हैं। तो क्या जो जिस तरह की सिचुएशन जो है वो हमने देखी माजी करीब में, उस सिचुएशन से जो सुप्रीम कोर्ट है, क्या वो खुश है कि ठीक हो रहा है और अदालती जो अहकामात हैं उनकी जो है वो सरेआम धज्जियाँ भी उड़ाई जाती हैं? तो एक पहले तो हम सुहेल रशीद साहब से पूछते हैं कि आज हुआ क्या है, केस क्या था और उसमें हुआ क्या है? सुहेल रशीद साहब। बहुत शुक्रिया साकिब साहब। आज केस ये था कि चौधरी परवेज़ इलाही, जिनको बारहा गिरफ़्तार किया गया, लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने ये कहा था कि उन्हें अब किसी भी केस में जब तक उनके मुकदमात की पूरी डिटेल्स नहीं आती अरेस्ट नहीं किया जाएगा। इस आर्डर को डिवीज़न बेंच ने जो है ना वो हटा दिया था, अनकैप कर दिया था। फिर उसके बाद उनकी गिरफ्तारियां भी हुई, लेकिन उनकी हब्स बेजा में रखने के खिलाफ दरख्वास्त थी जिसको निपटा दिया था लाहौर हाई कोर्ट ने। अगरचे उसके बाद परवेज़ इलाही साहब को दोबारा गिरफ्तार भी कर लिया गया था। उस ऑर्डर को चैलेंज किया गया था, सुप्रीम कोर्ट से रजू कर रखा था परवेज़ इलाही की अहलिया ने, और आज उस पर पहली समाअत थी। तवील समाअत हुई, लेकिन इस समाअत के बाद भी अदालत इस हद तक भी मुतमईन नहीं हुई कि नोटिस किया जाए, दूसरे फरीक को सुन लिया जाए कि उनको क्यों पकड़ा गया है। और इस पूरी समाअत के दौरान जिस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट के भी कुछ जज साहिबान सवाल उठाते रहे कि बार बार अंडरमाइन किया जा रहा है, अदालतें एक बंदे को ज़मानत देती हैं और कोई भी पर्चा काट के उसको दोबारा गिरफ़्तार कर लिया जाता है, उस पर एक भी क्वेश्चन आज सुप्रीम कोर्ट ने नहीं उठाया कि ऐसा क्यों किया जा रहा है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि उसे जवाब ज़रूर दिया गया। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कहा कि CRPC इस चीज़ की इजाज़त देता है कि आप एक केस में अगर उसने ज़मानत ली है तो दूसरे में उसको गिरफ़्तार किया जा सकता है। उन्होंने उल्टा हाई कोर्ट्स के इस रिवायत को क्वेश्चन किया कि हाई कोर्ट्स ज़मानतें दे क्यों रही है ऐसा ब्लैंकेट रिलीफ कि आप किसी भी केस में इस बंदे को गिरफ़्तार ना किया जाए, उसका कौन सा कानून है जिसके तहत ऐसा किया जा रहा है। उन्होंने ये कहा कि हम यहाँ पर किसी को ऐसी बेल दे दें और वो जाकर कोई भी जुर्म करता फिरे, तो ये लाइसेंस टू क्राइम जो है नहीं दिया जा सकता। उनके ये रिमार्क्स थे, और हाई कोर्ट ने अगर ये दिया है तो हमें बताएं कि जज साहब ने किस कानून के तहत ये लिखा है। इस दौरान बड़ा दिलचस्प नोक झोंक किस्म का एक मुकालमा भी होता रहा सरदार लतीफ़ खोसा और बेंच के मेंबरान के दरमियान, जब सरदार तारिक मसूद ने कहा कि हमें ये नहीं समझ आ रही कि कोर्ट्स ये क्यों कर रही हैं, तो सरदार लतीफ़ खोसा ने कहा कि मुझे ये समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान में ये हो क्या रहा है। इस पर जो रिलीफ देना था उसको क्वेश्चन किया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि आप हमें बता दें कि क्या ऐसा माजी में कभी हुआ। इस पर लतीफ़ खोसा ने वक्त मांगा कि मैं आपको फ़ैसले भी बताऊंगा कि आर्टिकल 99 के तहत बुनियादी हकूक़ जो है वो उसके लिए हाई कोर्ट कोई भी ऑर्डर जो है वो दे सकती है और देती रही है। इस दौरान उन्होंने परवेज़ इलाही की गिरफ़्तारी का पूरा नक्शा भी खींचा लतीफ़ खोसा ने। उन्होंने कहा कि मैं साथ ही था जिस तरह से कोर्ट के हुक्म को वायलेट किया गया और उनको उठा के ले जाया गया। तो सरदार तारिक मसूद ने कहा कि आप फिर एज विटनेस आए हैं यहाँ पर या पटिशनर बन के आए हैं? तो उन्होंने कहा जी मैं पटिशनर हूँ, लेकिन मैं उस वक्त साथ ही था। एक मौके पर सरदार लतीफ़ खोसा ने बेंच को ये भी कहा कि आप लोगों ने अगर यही करना है तो फिर पाकिस्तान का मुकद्दर है, फिर पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफिज़। तो इस पर जस्टिस जो मुसरत हिलाली हैं उन्होंने ये रिमार्क्स दिए कि पाकिस्तान का मुकद्दर कुछ लोगों से नहीं जुड़ा हुआ। और सरदार लतीफ़ खोसा ने कहा कि इस वक्त पूरा पाकिस्तान सफ़र कर रहा है और अदालतों को अंडरमाइन किया जा रहा है, उनके अहकामात को नहीं माना जा रहा। तो आपने अपनी अदलिया की साख बचानी है या नहीं, ये आप फैसला कर लें। अगर आपने बचानी है तो ठीक, नहीं बचानी तो फिर अल्लाह हाफिज़ है। तो इस पर जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने रिमार्क्स दिए कि ये कुछ पहली बार तो नहीं हुआ, आपको 75 साल में पहली बार याद आ रहा है ऐसा कि जी ऐसा हो रहा है, तो आप हमें बताएं कि इसमें गलत किया है। सरदार लतीफ़ खोसा ने कहा कि बार बार लोगों को उठाया जा रहा है, तो उन्होंने कहा जी कि इसकी तो ज़ाब्ता फौजदारी इजाज़त देता है किसी और केस में उठा सकते हैं। तो इस तरह की एक समाअत थी जिसके बाद नोटिस भी जारी नहीं किया गया और सरदार लतीफ़ खोसा को वक्त दिया गया है कि वो अदालती नज़ीरें कोर्ट के सामने पेश करें। कब तक का वक्त? अभी 1 वीक के बाद ये केस मेरा ख्याल है लग जाना है। अभी डेट नहीं पड़ी थी,
کیونکہ نیکسٹ منڈے کو جو ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس ہے اس کو دیکھ کے اس کے بعد اس کی ڈیٹ پڑھنی ہے کہ یا شاید ابھی آ جائے اس میں کاز لسٹ میں کہ کب اگلی ڈیٹ پڑھنی ہے. لیکن کورٹ کنونس نہیں ہوئی کہ پرویز لائی کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ غلط ہوا ہے یا اس طرح کی جو روایت ڈالی جا رہی ہے مسلم مقدمات میں گرفتار کرنا. جسٹس منصور علی شاہ نے اس حد تک کہا کہ اگر ابھی بھی وہ ایم پی او کے تحت گرفتار ہوتے تو میں آپ کے موقف کی حمایت کرتا, لیکن اب ان کو ایک الگ ایف آئی آر میں گرفتار کر لیا گیا ہے تو اس کے اوپر ایک ہائی کورٹ کیا کر سکتی ہے. اس پر لطیف کوسا نے کہا کہ ہائی کورٹ وہی کر سکتی ہے جو آپ نے عمران خان کے لیے کیا تھا. تو اس پر جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا کہ وہ گڑی والا وہ جو ہم نے گڑی ریورس کی تھی تو وہ گڑی ریورس اب ہم ان کے کیس میں کیسے کریں. ٹھیک ہے, تو گڑی کا بھی تذکرہ وہاں پہ آ گیا اور اس کے بعد لطیف کوسا کو ٹائم دیا گیا. گھڑی کا تو ڈبل میننگ لگ رہا ہے. گھڑی جو ہے وہ ایک تو کلاک ریورس کی لیکن گھڑی لفظ استعمال کرنا جو ہے گھڑی کی اصطلاح وہاں پہ رکھی گئی ہے سامنے اور ان سے پوچھا گیا کہ بتائیں اس میں کیا غلط ہے. کوشچن ہمارے ذہن میں وہاں پہ یہ آ رہا تھا کہ سپریم کورٹ جو کہ ماضی میں, اور اس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس طرف کے ججز یا اس طرف کے ججز, سپریم کورٹ کورٹ از آلویز اے کورٹ کہتے رہی ہے, اور اس طرف کے ججز کی اگر بات کریں تو یہ بھی کہتے رہے ہیں. انہیں کوئی اگر دور سے کوئی کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی تھی تو لمبے لمبے فیصلے آ جاتے تھے. بالکل نیب کی بڑی وائٹ کالر گرفتاری ہوتی ہے, سب سے زیادہ وائٹ کالر ملزم نیب کا ہوتا ہے جس کو پورے اے سی میں ہیٹر میں رکھا جاتا ہے اور وہ ٹائی کوٹ ڈال کے عدالت میں کلین شیو کر کے پیش ہوتا ہے ڈیلی, اور گھر کے کھانے بھی ملتے ہیں. ان قید خانوں میں رکھے جانے کے اوپر 80 صفحات کے فیصلے آتے رہے ہیں, اسی بینچ کے ممبران سے آتے رہے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے, کہ بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے. تو اس میں آپ نے نہیں کہا کہ نہیں اس کی تو ضابطہ فوجداری اور نیب قانون اجازت دیتا تھا, انہوں نے گرفتار کر لیا. نیب تفتیشی پاس سے تو اختیارات نہیں لاتا تھا جب کسی کو آمدن سے زائد سانسوں کے کیس میں گرفتار کرتا تھا. قانون نے پارلیمنٹ نے بنا کے اختیارات دیے ہوئے تھے نا, آپ نے اس کو کوشچن کیا ہے. 9A6 کی سیکشن قانون میں دی گئی تھی کہ اختیارات کے غلط استعمال پہ کیس بنے گا. آپ کہتے تھے جی کہ یہ کیس نہیں بننا چاہیے, لیکن آپ نے کبھی اسٹرائک ڈاؤن بھی نہیں کیا نیب کی اس کو. تو اچھا آپ لوگوں کے حق میں لکھتے تھے فیصلے. آپ کہتے ہیں جی کہ کیسے. میرا ایک سوال ہے سہیل صاحب کہ یہ جس دن کیس لگا تھا چودھری پرویز الہی کا, تو میرا یہ خیال تھا کہ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کے آنے کے بعد یہ پہلا کیس ہوگا جس میں کہ جو شہریوں کے حقوق ہیں ان کے تحفظ کے حوالے سے یہ جو لوئر جوڈیشری ہے یا ہائی کورٹس ہیں وہ ناکام ہو گئی ہیں. تو میرا یہ خیال تھا کہ سپریم کورٹ میں پہلا کیس لگا ہے تو شاید پروٹیکشن آئے گی. لیکن آج کی سماعت میں موجود نہیں تھا, آپ جس طرح بتا رہے ہیں مجھے ایسے لگتا ہے کہ سپریم کورٹ تو راضی پھر رہی ہے. سپریم کورٹ تو شاید میرا خیال ہے کہیں کھٹمنڈوں میں رہ رہے ہیں ججز کہ ان کو اس ملک کے حالات کا پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کی عدالتوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ان عدالتوں کے آرڈرز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, کس طرح مذاق بنایا جا رہا ہے. سب سے پہلے میں ایک چیز اور کلیریفائی کر رہا ہوں, کوئی دیکھنے والا یہ نہ کہے کہ شاید انہیں حقائق ہی نہیں پتا تو اس لیے ایسی بات کر رہے ہیں. تو وہ بولا پن نہیں ہے, ہمیں پتہ ہے کہ اب سے پیشہ کی درخواست جسے لاہور ہائی کورٹ نے نمٹایا ہے, اور اس کے سکوپ کو ٹیکنیکلی دیکھیں تو یہی بنتا ہے جو آج سپریم کورٹ نے بات کی ہے, ہمیں یہ پتہ ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہی سپریم کورٹ ایسے ہی کیسز میں اگلے قدم پہ جاتی رہی ہے. بالکل, اور اس وقت جو ملک میں ہو رہا ہے اوورال اس کے اوپر ایک اچھا آرڈر کا حصہ نہ بنائیں. ایک بار کوشچن تو کر دینا یار کہ بار بار کیوں ہے. آپ ہمیں سیٹسفائی کیجیے گا کہ لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر میں کیا غلط ہے, ہم دوسرے فریق کو نوٹس کر کے پوچھ لیتے ہیں جی کہ ایسا کیا ہو گیا ہے. بالکل بالکل ایسا نہیں, دوسرے فریق کو نوٹس ہی نہیں کرنا, آپ بتائیں کہ اس میں کیا غلط ہے. وہاں پہ سردار عبدالرازق موجود تھے, لطیف کوسا کے رائٹ پہ کھڑے تھے. انہوں نے ایک موقع پہ کہا جی کہ مسئلہ یہ بنا ہوا ہے اس وقت ملک میں کہ لوگوں کی لبرٹی باقی نہیں رہی, لوگ غائب ہو رہے ہیں, شیخ رشید کا پتہ نہیں ہے. جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا کہ ہمارے سامنے شیخ رشید کا کیس نہیں چیلنج ہوا, ہمارے سامنے لاہور ہائی کورٹ کا ایک آرڈر ہے, بس اس میں سے بتائیں. تو بائی بک کھیلا جا رہا ہے. اوپر بھی ٹیکنیکلی بالکل کریکٹ فیصلہ آئے گا کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست نمٹانی تھی, نمٹا دی گئی. سپریم کورٹ نے اگر بہت زیادہ ایڈونچر میں نہ جانے کا فیصلہ بھی کیا ہے تو کچھ ریمارکس, کچھ آبزرویشن یا دوسرے فریق کو سنا تو جا سکتا تھا جی کہ اتنے زیادہ مقدمات ہو سکتا ہے میرٹ پہ ہی بنے ہوں, ہو سکتا ہے چودھری پرویز الہی نے سارے جرم کر رکھے ہوں, دوسرے فریق کو پوچھ. میرا یہ خیال ہے سہیل صاحب, میرا یہ خیال ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز وہ انہوں نے یقینی طور پہ آرڈر ساتھ لگائے ہوں گے, تو وہ جو لوئر جوڈیشری اور ہائی کورٹس کے آرڈرز ہیں وہ آرڈرز کا 1 یا 2 منٹ میں وہ دیکھ لیتے ہیں نا آرڈر شیٹس, تو ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی کہ ان کے خلاف جو کیسز بنے ہیں ان کیسز کا حال کیا ہے.
تو یہ ایک بڑا مطلب عجیب لگا کہ سپریم کورٹ جو ہے جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ بظاہر مطمئن نظر آ رہی ہے. کوشچن یہ ہے کہ یہ تو پوچھ سکتے تھے نا دوسرے فریق کو بلا کے کہ جب کیسز آپ نے بنائے ان ساروں میں گرفتاری کیوں چاہیے بھائی. بالکل. آپ جائیں چلان پیش کریں, بندے کو کنوکٹ کروائیں. آپ نے پہلے گرفتار ایک دوسرے کے اوپر کیوں لگایا ہوا ہے, اور آپ عدالت کے ہاتھے سے بندے کو چھوڑنے پہ اٹھا کے لے جاتے ہیں. آپ میسج کسے دے رہے ہیں؟ عدالت کو دے رہے ہیں ایٹ لیسٹ آپ تھوڑا سا. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا, الٹا ایک قسم کی سرزنش کی گئی ہے ہائی کورٹس کی کہ آپ بلینکٹ ریلیف کیوں دے رہے ہیں. بلینکٹ ایف آئی آرز اوکے, بلینکٹ ریلیف کا کوئی جواز نہیں ہے. تو یہ آج کی جو ہے نا سماعت کا کم از کم میسج جرنلی یہی ہے. باقی ٹیکنیکلی بالکل ٹھیک تھا جی, آج کی سماعت میں یہی بنتا تھا. بالکل. بہت شکریہ سہیل رشید صاحب. پہلے جو ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ ہے وہاں بھی کچھ ججز ایسے ہیں جو بائی بک اور وہ ٹیکنیکلٹیز پہ چلتے ہیں, پھر ان کے آرڈرز کا جو حشر ہم دیکھتے ہیں کہ انتظامیہ اور پولیس کرتی ہے وہ مطلب عجیب و غریب ہوتا ہے. اور جو شہری ہیں وہ بنیادی طور پر وہ اپنے تحفظ کے لیے کہیں کوئی گھر ان کو نہیں مل رہا. تو دیکھتے ہیں بہرحال نیکسٹ ویک میں سپریم کورٹ کیا کرتی ہے. بہت شکریہ آپ کا. تو ناظرین آپ کو ہم فردر اپڈیٹ کرتے رہیں گے, آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.